अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं सितारा नायाब एंड वेलकम टू माय चैनल मदर्स गाइड। जैसे कि आप जानते हैं कि हमने एक सिलसिला शुरू किया है वीक वाइज प्रेगनेंसी एक्सप्लेन करने का, और आप लोग की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट भी आई हैं और मैसेजेस भी आए हैं कि आप ज़रा जल्दी अगली वीक की वीडियो अपलोड किया करें। तो आज मैंने आपकी फरमाइश के ऊपर कोशिश करके जल्दी वीडियो अपलोड की है। और जो आज का हमारा टॉपिक है वो है द कंप्लीट इंफॉर्मेशन अबाउट 12th वीक ऑफ प्रेगनेंसी, यानी कि हमल के 12वें हफ्ते से मुतल्लिक मुकम्मल मालूमात। तो हमारी कोशिश तो यही होती है कि हम आपको छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी तमाम होने वाली चेंजेस से आगाह करें ताकि आपके लिए अपना ये सफ़र आसान रहे। तो जस्ट स्टार्ट विद फीलिंग्स, यानी कि इसमें हमें महसूस क्या होता है। तो जो हमें फर्स्ट फीलिंग इस वीक में आती है वो है अबाउट हेडेक, यानी कि सर दर्द। तो आपने नोट किया होगा कि ये जो फीलिंग है पहले नहीं थी और अब ये एक नई फीलिंग इंक्रीज हुई है। सो अगर आपका सर दर्द हो तो आप बिल्कुल भी सर दर्द की गोली मत खाएं और इसको प्रेगनेंसी सिम्टम के तौर पर लें और हल्की फुल्की चाय पी लें तो आप इसको रिकवर कर लेंगे या रेस्ट करें। जो सेकंड फीलिंग है वो है आपके डिजीनेस के बारे में, यानी कि आपको नींद का गलबा रहेगा। जैसे कि आप जानते हैं कि थ्रू आउट द प्रेगनेंसी कई औरतों को बहुत ज़्यादा नींद आती है और ये एक नेचुरल फैक्ट है। तो इस वीक में भी ये आपके ऊपर डोमिनेंट रहेगा और आप अपने आप को सुस्त महसूस करेंगे, लेकिन नथिंग टू वरी अबाउट इट। इसमें कुछ भी परेशानी की बात नहीं है, ये एक नेचुरल प्रोसेस है। नेक्स्ट जो फीलिंग है वो है हार्ट बर्न। जैसे कि आपको बताया था कि डाइजेस्टिव सिस्टम स्लो डाउन हो जाता है और ब्लड सर्कुलेशन तेज़ हो जाती है। इन सारी चीज़ों की कोलैबोरेशन की वजह से हार्ट बर्न की फीलिंग होती है, यानी कि सीने में जलन महसूस होती है। इसमें आप ठंडे दूध की सिप लेके पी सकते हैं या अपने स्टमक को खाली ना रखें और इसको हल्का फुल्का अपने पेट में कोई ना कोई चीज़ इंतज़ाम करके रखें कि खाते रहें उसको, चाहे वो स्नैक्स हों। इसके अलावा जो फीलिंग है वो है ब्लोटिंग की, यानी कि गैस का एहसास होना। आपको लगेगा स्टमक फील, यानी कि आपको तनाव महसूस हो सकता है। आपको इस तरह का फीलिंग हो सकती है कि जैसे आपको वॉशरूम की ज़रूरत है और आप जा नहीं पा रही। तो ये सारा जो आपको फीलिंग है ड्यू टू प्रेगनेंसी है। सो देयर इज़ नथिंग टू वरी अगेन। नेक्स्ट फीलिंग है अबाउट एक्सेसिव सलाइवा, यानी कि थूक का ज़्यादा आना है। इट में भी कि आप रात को सोए हो और आपके पिलो पे सुबह ड्रिबलिंग हुई हो, यानी कि राल टपकी हो। तो ये एक सिम्टम समझ लें या एक साइड इफ़ेक्ट समझ लें प्रेगनेंसी का। सो देयर इज़ नथिंग टू वरी अगेन। ये एक वक्ती चेंज है और एक गुड पर्पस के लिए ये चेंज है, तो आपको ये छोटी छोटी चीज़ें बेयर करनी होंगी। नेक्स्ट जो फीलिंग है वो है अबाउट स्ट्रेच मार्क्स। तो चूंकि अब आपका वज़न बढ़ने लगेगा और आपकी बेली पहले से ज़्यादा बढ़ जाएगी तो आपकी बॉडी पे स्ट्रेच मार्क्स आ जाएंगे। इसके लिए ज़रूरी है कि आप कोई ऑयल लेकर उसका मसाज करें और जिस्म को सॉफ्ट रखें, क्योंकि ये जब आपकी स्किन स्ट्रेच होती है तो ये मार्क्स अपीयर हो जाते हैं और ये ऑलमोस्ट तमाम औरतों के जिस्म पे होते हैं जिन्होंने बर्थ दी हो बेबी को। नेक्स्ट जो महसूसात में से फीलिंग है वो है स्पॉटिंग, यानी दाग लगना। तो इस स्टेज में भी आपको हल्की फुल्की स्पॉटिंग हो सकती है, जो फिर मैं कहूँगी कि इसमें कोई भी ख़तरे की बात नहीं है। ये इम्प्लांटेशन के बाद और थोड़ी थोड़ी इस तरह की स्पॉटिंग होती रहती है, जिससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन जस्ट इसको मॉनिटर करें। अगर ये ज़रूरत से ज़्यादा हो तो यू हैव टू रश टू हॉस्पिटल। अब जो नेक्स्ट है वो है इंक्रीज डिस्चार्ज, यानी कि जो रतूबत है वो पहले से ज़्यादा उसका अखराज हो जाएगा। और लेकिन फ़र्क ये होगा कि पहले वो दूधिया कलर की थी, अब वो एक ट्रांसपेरेंट कलर की, जिस तरह अंडे की सफ़ेदी होती है तकरीबन ये बिल्कुल वैसी होगी, ट्रांसपेरेंट टाइप होगी। तो ये जो सा है इसके लिए भी परेशानी की ज़रूरत नहीं है। ये बेसिकली यूट्रस को बैक्टीरिया वगैरह के इन्फेक्शन से दूर रखने के लिए कुदरत ने क्रिएट की है। बैक एज, यानी कि कमर
درد تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اگر پریگنینسی میں آپ کے کمر میں درد ہے تو یہ آپ کو اس کے لیے کوئی ایکسرسائز نہ کریں اور نہ ہی آپ اس کے لیے کوئی میڈیسن کھائیں، کیونکہ یہ بھی ڈیو ٹو پریگنینسی ہے، باڈی میں چینجز آ رہے ہیں، یوٹرس کا سائز انکریز ہو رہا ہے، بیلی کا سائز انکریز ہو رہا ہے، تو اوبویسلی آپ کی بیک بون پہ اس کا اثر ہوگا اور اس کی وجہ سے اس طرح کی پین ہو سکتی ہے۔ سائز آف بیلی یعنی کہ پریگننٹ عورت کا جو پیٹ ہے 12ویں ہفتے میں وہ کتنا ہے، تو آپ اس تصویر کے ساتھ اسیس کر سکتے ہیں کہ آپ تو ہو گیا ہے پیٹ، اب آپ کو دیکھ کے کوئی بتا سکتا ہے کہ یو آر پریگننٹ، اور اب آپ اس کو خوشخبری کو اپنی فیملی کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں کہ ہاں بھائی مجھے اللہ میاں نے گڈ نیوز دی ہے۔ سائز آف ایمبریو کیا ہوگا اس اسٹیج کے اوپر، تو وہ ہے آپ اگر ڈفرینٹ پھلوں کے حساب سے آپ معائنہ کرنا چاہتے ہیں یا موازنہ کرنا چاہتے ہیں تو اس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ ایک جو لائم ہے یعنی کہ جو بڑے سائز کا لیمو ہوتا ہے، تو 12ویں ہفتے میں آپ کے بیبی کا سائز اپروکسیمیٹلی اتنا ہی ہوتا ہے، اور اگر آپ لیمو کی جگہ کسی اور فروٹ سے کمپیریزن کرنا چاہتے ہیں تو پلم ایک ایگزامپل ہے اس کی، یعنی کہ آلو بخارا۔ تو اگر آپ نے آلو بخارا تو دیکھا ہی ہوگا، تو اب اس سے اپنے فیٹس کا یا ایمبریو کا سائز کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جیسے کہ ہم آپ کو ہینڈ میں پکڑ کے بھی دکھاتے ہیں کہ کتنا سائز ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اب یہ کوئی زیادہ چھوٹا بیبی نہیں ہے، اب یہ تقریباً آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تقریباً 5.4 سینٹی میٹر اس کا سائز ہے، اور ایگزیکٹ میجرمنٹ اگر آپ اس کی دیکھیں تو 2.1 انچز، یا وزن دیکھنا چاہیں تو 0.49 آؤنسز اس کا وزن ہوگا۔ تو یہ آپ کے لیے ایکوریٹ اس کی میجرمنٹس آپ کو بتا دی ہیں میں نے۔ چینجز ان باڈی یعنی کہ جو مدر کی باڈی میں چینجز آتے ہیں وہ یہی ہے کہ بیلی انکریز ہونا شروع ہو جاتی ہے، تو آپ کو بالکل سافٹ قسم کے کپڑے کا استعمال کرنا ہے، ڈھیلے کپڑے پہننے ہیں، لاسٹک والے پہننے ہیں۔ چینجز ان ایمبریو یعنی کہ بچے میں تبدیلی، تو بچے میں اسٹیج میں کافی کچھ نیا ہو رہا ہے۔ اس میں سب سے پہلے تو یہ آپ کو معلوم کرنا ہے کہ یہ ایک اچھا خاصا آرگنز اس میں ڈیولپ ہو چکے ہیں، اور اگر آپ اس ڈائیگرام میں دیکھیں تو آپ کو احساس ہوگا کہ یہ ایک کمپلیٹ بچہ بن چکا ہے، جس میں آپ اس کے آرگنز دیکھ سکتے ہیں، اور آپ اگر اس کو پوک کریں پیٹ کے اوپر تو یہ ریفلیکس موومنٹ اس میں سٹارٹ ہو گئی ہیں، یعنی کہ یہ آگے سے رسپونڈ کرتا ہے، آگے سے موومنٹ شو کرتا ہے، لیکن ابھی اس کو آپ محسوس نہیں کر پائیں گے، لیکن اگر آپ الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے دیکھیں تو آپ محسوس کر پائیں گے۔ دوسری چینج اس میں یہ آتی ہے کہ جو فنگرز ہیں بیبی کی وہ موو کرنا شروع ہو جاتی ہیں، وہ ان کو موڑ سکتا ہے اور ان کو کھول سکتا ہے، اور یہی چیزیں اس کی موومنٹ میں ہیلپ بھی دیتی ہیں۔ اس کے علاوہ اس کی انٹسٹائنل سسٹم بہت زیادہ ڈیولپ ہو جاتا ہے، جو کہ امبیلیکل کورڈ کے ساتھ اٹیچ ہو کے اس کو فوڈ پرووائڈ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ کڈنیز پراپر ورک سٹارٹ کر دیتی ہیں اور فرسٹ ٹائم یورین سیکریٹ کرنا شروع کر دیتی ہیں، جو کہ اس کی امنیوٹک فلوئڈ میں ایڈ ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو آنکھیں سائڈوں کی طرف تھی وہ آگے فور ہیڈ کی طرف، مطلب سامنے فرنٹ کی طرف موو کر گئی ہیں، لیکن ابھی یہ بند ہی رہیں گی۔ الٹرا ساؤنڈ اگر آپ دیکھنا چاہیں اس سٹیج کے اوپر تو آپ سنگل بیبی کے لیے دیکھیں تو اس میں آپ کو پراپر اس کے آرگنز دکھیں گے، اور اب آپ اس کو فیل کر سکتے ہیں کہ ہیڈ ایریا نسبتاً پہلی اگر آپ نے ڈائیگرامس دیکھی ہوں تو اس کی نسبت تھوڑا سا ریڈیوس ہو گیا ہے، جو کہ نارمل برتھ کی طرف اس کی چانسز ہیں۔ اور اگر آپ ٹوئنس میں دیکھیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دونوں کی سیم سچویشن ہے، سیم سائز ہے اور سیم آرگنز کریٹ ہو چکے ہیں۔ تو اگر آپ کے ٹوئنس ہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت آپ کے بیبی کا کیا سچویشن ہے۔ پریکاشنز آپ کو یہ کرنی ہے کہ آپ نے خالی پیٹ نہیں رہنا اور وزن نہیں اٹھانا، اور آپ نے اپنے بلڈ ٹیسٹ کروانے ہیں جس میں ہارمونز کے چیک اپ کروانے ہیں کہ کوئی ہارمون ریڈیوس تو نہیں ہوا، جو کہ آپ کی پریگنینسی کے لیے زیادہ ضروری ہیں۔ آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی، اپنی فیڈ بیک دیتے رہیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اپنے کمنٹس کے ذریعے ہمیں مشورے دے سکتے ہیں، آپ نیکسٹ ویڈیوز کی ڈیمانڈ کر سکتے ہیں آپ، اور ہم یہاں ہیں آپ کی ڈیمانڈس پوری کرنے کے لیے۔
اور بہتر یہ ہے کہ آپ ان ویڈیوز کو اپنی نیولی میرڈ گرلز کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ آپ سبسکرائب کریں گے تو آپ کو ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کی خبر ملتی رہے گی۔ اور اس سبسکرپشن کے بٹن کے ساتھ ایک بیل آئیکن ہوتا ہے، آپ اس کو پریس کریں تو آپ کو نوٹیفیکیشن بھی شو ہو جائے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔